الحمد لله وكفى والصلاة والسلام على عباده الذين اصطفى اما بعد فقد قال الله تبارك وتعالى كما ورد في سورة الجمعة اعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يسبح لله ما في السماوات وما في الارض الملك القدوس العزيز الحكيم هو الذي بعث في الأميين رسولا منهم يتلو عليهم آياته ويزكيهم ويعلمهم الكتاب والحكمة وإن كانوا من قبل لفي ضلال مبين صدق الله العظيم. سورہ جمعہ کی پہلی آیت پر ہماری گفتگو مکمل ہو چکی ہے. دوسری آیت ہے جو اس سورہ مبارکہ کا عمود ہے، مرکزی مضمون ہے، اور جیسا کہ میں عرض کر چکا ہوں یہ جوڑا بنتا ہے سورہ صف کا. اس کی مرکزی آیت یا عمود هو الذی ارسل رسوله بالهدى ودین الحق لیظهره علی الدین کلی، اور وہ میں نے آپ کو نوٹ کرایا تھا سورہ صف کے درس میں، یہ الفاظ حضور کے لیے قرآن میں 3 مرتبہ آئے. اس سے ان الفاظ کی اہمیت پر دلالت ہوتی ہے کہ واقعتاً الفاظ بہت اہم ہیں، ایک ایک لفظ پر ڈیرا لگا کر اچھی طرح اس پر غور و فکر کرنا چاہیے. وہ جو غالب کہتا ہے کہ گنجینہ معنی کا طلسم اس کو سمجھیو جو لفظ کے غالب میرے اشعار میں آوے، میرے شعر میں کوئی لفظ یوں ہی نہیں آ جاتا، جو لفظ آتا ہے وہ معنی کا ایک خزانہ ہوتا ہے، لہذا غور کیا کرو اچھی طرح. تو خیر یہ تعلی ہے غالب کے لیے، تو ایک غرور میں ایک بات کہہ دی ہے، لیکن یہ کہ حالانکہ اس کے ہاں اشعار بھرتی کے بھی ہیں ظاہر بات ہے، لیکن قرآن مجید کے لیے 100% ہے کہ الفاظ، اور اگر ایک ہی لفظ لوٹ لوٹ کر آ رہا ہو، تکرار کے ساتھ آ رہا ہو، بار بار آ رہا ہو، تو در حقیقت وہ اس لفظ کی اہمیت پر دلالت ہے. یہ نہیں ہے، دو چیزیں نوٹ کر لیجئے، عربی زبان کی ووکیبلری محدود نہیں ہے، بہت وسیع دامن ہے، اور اللہ تعالیٰ کا علم عربی زبان کا وہ محدود نہیں ہے. اور یہ بھی تیسری بات نوٹ کیجئے کہ وہی الفاظ بار بار لانا عام طور پر یہ انشاء کا نقص تصور ہوتا ہے. انشاء پردازی ایک فن ہے، رائٹنگ، ایسے رائٹنگ، آپ اگر کوئی لکھ رہے ہیں تو ہر لکھنے والا کوشش کرتا ہے کہ یہ لفظ میں پہلے استعمال کر چکا ہوں، اب ذرا اس کا کوئی مترادف لاؤ، اسی لفظ کی تکرار ہوگی تو یہ در حقیقت میری تحریر کا عیب شمار ہوگا. اللہ کے ہاں وہ معاملہ نہیں ہے، ہر لفظ اپنی جگہ پر معلوم ہوتا ہے کہ جڑاؤ جو ہے یہ موتی ہے، یہ ہیرا ہے جو جڑا ہوا ہے، اور کہیں بھی یہ احساس نہیں ہوتا کہ تکرار کی وجہ سے حسن کلام میں کوئی کمی آ گئی. اب اگر اس کے باوجود تکرار ہے تو کیوں ہے؟ وہ اس لیے ہے کہ ان الفاظ کے اوپر ڈیرا لگانا ضروری ہے. اب نوٹ کیجئے جو مرکزی مضمون اس آیت کا ہے، یہ بھی قرآن میں 4 مرتبہ آیا، یہ اہمیت پر دلالت کرنے والی شے ہے، اس لیے کہ مقصد اپنی جگہ پر بہت اہم ہے، مقصد کے حصول کا طریقہ کار اس سے بھی زیادہ اہم ہے. مقصد آپ کا صحیح ہے، طریقہ کار صحیح نہیں ہے تو کبھی نہیں پہنچ سکیں گے. ترسم کے بکعبہ نرسی اعرابی کی راہ کے تم روی بترکستان، طریقہ غلط ہے تمہارا، راستہ غلط اختیار کر لیا ہے، یہ راستہ جو تم نے اختیار کیا تو ترکستان کو جا رہا ہے، اور ارادہ تمہارا ہے حج کے لیے مکے جانے کو، تو ہے بدو تم کبھی بھی مکے نہیں پہنچ سکو گے، اس لیے کہ جو راستہ تم نے لے کے اختیار کر لیا ہے وہ تو جا رہا ہے ترکستان کی طرف. تو طریقہ غلط ہونے سے صحیح مقصد بھی زائل ہو جاتا ہے، اس لیے کہ اس کے حصول کا امکان نہیں رہتا. اس کو نوٹ کیجئے کہ جو مقصد بعثت نبوی ہے وہ 3 دفعہ آیا، هو الذی بعث فی الامیین رسولا منہم. اب یہ هو الذی ارسل رسولہ بالہدا ودین الحق لیظہرہ علی الدین کلہ، 3 دفعہ، سورہ توبہ، سورہ فتح، سورہ صف، اور یہ الفاظ 4 دفعہ. دیکھیے سب سے پہلے سورہ بقرہ ہی کے 15ویں رکوع میں حضرت ابراہیم اور حضرت اسماعیل کی دعا ہے، جب وہ خانہ کعبہ کو تعمیر کر رہے تھے اور دیواریں اٹھا رہے تھے. وَإِذْ يَرْفَعُ إِبْرَاهِيمُ الْقَوَاعِدَ مِنَ الْبَيْتِ وَإِسْمَاعِيلُ رَبَّنَا تَقَبَّلْ مِنَّا إِنَّكَ أَنْتَ السَّمِيعُ الْعَلِيمُ. پہلی دعا تو یہ کہ پروردگار، یہ جو خدمت ہم کر رہے ہیں، تیرا گھر بنا رہے ہیں عبادت کے لیے، توحید کا مرکز، ہماری اس محنت کو شرف قبول عطا فرما. دوسری دعا
ربنا وجعلنا مسلمین لکا ومن ذریتنا امتا مسلمتا لک. ار پروردگار ہم دونوں کو باپ بیٹا کو ابراہیم اور اسماعیل دعا کر رہے ہیں, ہم دونوں کو اپنا فرما بردار بندہ بنائے رکھ اور ہماری نسل میں سے ایک امت مسلمہ برپا کی, جو مسلمان امت, ایک قوم, ایک امت. تیسری دعا, جب وہ امت آئے تو اس کے لیے ایک رسول مبعوث کی جو, ربنا وابعث فیہم رسولا منہم, پروردگار ان میں سے اٹھائیو ایک رسول جو انہی میں سے ہو, باہر سے نہ آیا ہو, غیر قوم کا نہ ہو, مغایرت حائل نہ ہو جائے, انہی میں سے ہو. ربنا وابعث فیہم رسولا منہم, وہ کیا کرے, یتلو علیہم آیاتک ویعلمہم الکتاب والحکمہ ویزکیہم. ترتیب کا تھوڑا سا فرق ہے لیکن یہ کہ الفاظ وہی ہیں, تلاوت آیات, تزکیہ اور تعلیم کتاب و حکمت. یتلو علیہم آیاتک, اب چونکہ یہاں پہ دعا ہے تو کا آ رہا ہے, وہ انہیں تیری آیات پڑھ کر سنائے اور انہیں کتاب اور حکمت کی تعلیم دے اور ان کا تزکیہ کرے, ان کے نفوس کو پاک کرے. اس دعا کی قبولیت کا اعلان ہو رہا ہے 18ویں رکوع میں سورہ بقرہ ہی کے, کما ارسلنا فیکم رسولا منکم, دیکھو اے بنی اسماعیل ہم نے بھیج دیا ہے اپنا ایک رسول تم میں جو تم ہی میں سے ہے, جو بات کہی تھی ابراہیم اور اسماعیل نے کہ منہم انہی میں سے, تم ہی میں سے. کما ارسلنا فیکم رسولا منکم یتلو علیکم آیاتنا, جو تمہیں سناتا ہے ہماری آیات, ویزکیکم, اور تمہیں پاک کرتا ہے. یہ جو ترتیب کے اندر فرق ہوا ہے اس کی بڑی گہری حکمت ہے, میں بعد میں عرض کروں گا. ویعلمکم الکتاب والحکمہ, اور تمہیں وہ کتاب اور حکمت کی تعلیم دے رہا ہے. یہ سورہ بقرہ میں دو مرتبہ آ گئی یہی چار اصطلاحات. اس کے بعد سورہ بقرہ کا جوڑا ہے سورہ آل عمران, اس میں پھر آیت آ گئی, لقد من اللہ علی المؤمنین اذ بعث فیہم رسولا منہم, اللہ نے اہل ایمان پر بڑا احسان فرمایا ہے جبکہ ان میں ایک اٹھایا ہے اپنا رسول انہی میں سے, یتلو علیہم آیاتہ ویزکیہم ویعلمہم الکتاب والحکمہ, وہی چار الفاظ آخری مرتبہ یہاں آ رہا ہے, اور یہاں یہ اس سورت کا مرکزی مضمون ہے. هو الذی بعث فی الامیین رسولا منہم یتلو علیہم آیاتہ ویزکیہم ویعلمہم الکتاب والحکمہ وان کانوا من قبل لفی ضلال مبین. یہاں جو ہے اب اس کے ایک ایک لفظ پر غور کیجئے. بعث اٹھانا, سورہ صف میں لفظ تھا ارسلا, هو الذی ارسل رسولہ, بھیجا ہے اپنے رسول کو, اس لیے کہ پیغامبر جو ہے اسے بھیجا جاتا ہے پیغام دے کر, تو پیغامبر در حقیقت اس کے ساتھ ارسلا یرسلو آئے گا, مرسل بھیجا ہوا, مرسلین رسول اس کا جو ہے حاصل مصدر ہے. لیکن انہی میں سے ابھر کر ایک شخصیت سامنے آئی, باسا, جیسے باس سے بعد الموت, مرنے کے بعد قبروں سے جب ہم اٹھیں گے, وہ باس کا لفظ ہے باس. تو یہ باسا کا لفظ آیا ہے, یہ اس میں بھی آیا ہے, لقد من اللہ علی المؤمنین اذ بعث فیہم رسولا منہم, اور دو مرتبہ یہ ارسلہ آیا ہے. اسی طریقے سے یہاں فرمایا گیا بعث فی الامیین رسولا منہم, امیین میں سے اٹھایا ایک رسول کو جو انہی میں سے ہے. اچھا امی کسے کہتے ہیں, ٹھیٹھ لفظی معنی اس کی ہے ان پڑھ, لیکن ظاہر بات ہے رسول امی ہم کہتے ہیں محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو, تو یہ لفظ حضور کی شان میں استعمال کرنے کو طبیعت کسی کی بھی نہیں چاہے گی. بہت سے وہ لوگ ہیں کہ جو اس چیز سے بچنے کے لیے کہ یہ لفظ حضور کے لیے استعمال, رسول النبی الامی سورہ اعراف میں دو مرتبہ آیا, نبی امی ہے یہ, تو اس میں ایک رائے تو ایک انتہا کو نکل گئی جو میں سمجھتا ہوں بہت تکلف ہے, کہ امیین اور امی سے مراد ہے ام القرا کے رہنے والے, ام القرا بستیوں کی ماں جو سب سے زیادہ مرکزی بستی ہو. یہ لفظ ایک اور موقع پر بھی آیا ہے کہ ہم کبھی بھی کسی قوم کو ہلاک نہیں کرتے رہے جب تک کہ اس کی بستیوں کی جو مرکزی ہوتی, فی امہا رسولا, اس کے ام جڑ کو کہتے ہیں, ام ماں کو کہتے ہیں, ماں ہی سے ہمارا وجود ہوا ہے, تو جو ہے کہتے ہیں کہ جو کوئی کسی شے کا مرکز ہو یا جڑ ہو یا بنیاد ہو یا اساس ہو.
اسی لیے سورہ فاتحہ کو ام القرآن کہا جاتا ہے، اساس القرآن کہا جاتا ہے۔ تو ام القرآن، یہ سورہ شورا میں بھی لفظ آیا ہے ام القرآن۔ وَكَذَلِكَ أَوْحَيْنَا إِلَيْكَ قُرْآنًا عَرَبِيًّا لِتُنْذِرَ أُمَّ الْقُرَىٰ وَمَنْ حَوْلَهَا، اسی طرح ہم نے اے محمد آپ پر یہ قرآن عربی نازل کیا ہے تاکہ آپ ام القرا کے رہنے والوں کو اور اس کے ارد گرد کے رہنے والوں کو خبردار کر دیں۔ اب ارد گرد کے اندر پوری دنیا بھی آ جائے گی۔ ظاہر بات ہے کہ ایک مرکز ہے، 10 میل کا دائرہ کھینچ دیجئے، 1000 میل کا دائرہ کھینچ دیجئے، 1,00,000 میل کا دائرہ کھینچ دیجئے، وہ تو سارا ہال ماحول کے اندر ہی ہے۔ لیکن ام القرا وہی مرکز رہے گا، وہی مکہ مکرمہ۔ تو بعض لوگوں نے مراد لیا ہے امیین، مکے کے رہنے والے، اور رسول نبی امی یعنی مکے کے رہنے والے، لیکن یہ بات جو ہے تکلف ہے۔ ہم صرف یہ کرتے ہیں کہ ہم ان پڑھ کا لفظ استعمال نہیں کرتے۔ ہم حضور کے لیے کہتے ہیں کہ حضور نے دنیاوی اعتبار سے لکھنا پڑھنا نہیں سیکھا۔ حضور کو اللہ نے جو علم دیا، علم لدنی دیا، علم غیب دیا، جتنا علم دیا اس کا ہم کو اندازہ ہی نہیں کر سکتے، لیکن دنیاوی اعتبار سے کسی کے سامنے زانو تلمس طے کیا ہو، کسی سے علی باتا سیکھی ہو، کسی سے پھر کچھ اور پڑھنا لکھنا سیکھ، نہیں، آپ اس اعتبار سے امی ہیں۔ اور امیین جو ہے وہ پورے لوگ عرب کے۔ اچھا، اس کا ایک اور مفہوم بھی ہے، وہ ہے اہل کتاب کے کانٹیکسٹ میں۔ اہل کتاب جو تھے ان کے پاس کتاب تھی، بنی اسماعیل کے پاس کوئی کتاب نہیں تھی۔ اہل کتاب کے پاس تورات، اہل کتاب کے پاس انجیل۔ یہ جو حضرت اسماعیل کی نسل آباد ہوئی عرب میں، ان کے پاس کوئی کتاب نہیں تھی۔ اس لیے کچھ استحقار اور حقارت کے ساتھ بھی یہودی جو ہے انہیں امی کہتے، ان پڑھ لوگ ہیں، ان کے پاس کوئی کتاب ہی نہیں، نہ کوئی قانون، نہ کوئی ضابطہ، نہ کوئی کتاب، نہ ان کے علماء، نہ ان کے کوئی قاضی، نہ ان کے کوئی مفتی۔ جبکہ یہودیوں کے قاضی تھے، یہودیوں کے مفتی تھے، احبار تھے، ربانیین تھے، آج انہیں ربائز کہا جاتا ہے، ربائز، ربانی تھے موجود، ان کے علماء تھے، احبار تھے، یہ سب تھے، مفتی تھے، فیصلے کرتے تھے، شریعت تھی، تورات تھی۔ تو وہ حقارت کے ساتھ کہتے تھے بنی اسماعیل کو کہ یہ امی ہے، ان پڑھ لوگ۔ تو یہ ہے در حقیقت اس لفظ کا مفہوم۔ هو الذی بعث فی الامیین رسولا منہم، وہی ہے جس نے کہ اٹھایا ہے امیین میں ایک رسول جو انہی میں سے ہے۔ یتلو علیہم آیاتہ ویزکیہم ویعلمہم الکتاب والحکمہ، وہ تلاوت کرتا ہے ان پر، یعنی سناتا ہے انہیں اللہ کی آیات، اور تزکیہ کرتا ہے ان کا، اور تعلیم دیتا ہے انہیں کتاب اور حکمت کی۔ یتلو علیہم آیاتہ، یہ ہے، دس از دی بگننگ آف دی مشن آف محمد صلی اللہ علیہ وسلم، قرآن کی آیات پڑھ کر سنانا۔ چنانچہ سیرت سے بھی معلوم ہوتا ہے حضور نے اپنے خطبے، اپنے وعظ نہ کہنے کے برابر، بہت کم، مدینہ میں آ کر تو پھر بھی بعض آپ نے خطبات دیے ہیں مختلف مواقع کے اوپر، لیکن یہ کہ مکے میں جہاں آپ گئے قرآن پیش کیا، قرآن پڑھ کر سنایا۔ اور قرآن کے پڑھ کر سنانے سے دو باتیں ہوئیں، اچھی طرح نوٹ کیجئے۔ ایک تو اس معاشرے میں جو بھی لوگ ایسے تھے جن کی فطرت کچھ ابھی اپنی سلامتی پر برقرار تھی، نیچر پرورٹڈ نہیں ہوئی تھی، اور اس ان پولیوٹڈ، ان پرورٹڈ نیچر اگر تھی تو وہ ایسے کھنچتے تھے جیسے مقناطیس جو ہے وہ لوہے کے ذرات کو کھینچ لیتا ہے۔ یوں سمجھیے، میں نے کئی دفعہ عرض کیا ہے کہ 5ویں جماعت میں سائنس کی کلاس، ہمارا پہلا جو پریکٹیکل ہوا وہ کیا تھا، ہمیں دے دیا گیا ایک مکسچر، لکڑی کا برادہ اور لوہ چون، لوہے کا برادہ، ان دونوں کو علیحدہ کرو جی، لکڑی علیحدہ کرو اور یہ لوہ چون علیحدہ کرو۔ کیسے کریں بھائی، ایک ایک اس میں سے ذرہ چنے، کیسے چنے؟ اس کا طریقہ بتایا گیا، ہاتھ میں میگنیٹ لے لو، وہ میگنیٹ پھراؤ، اس میں وہ جو لوہا ہے وہ چمٹ جائے گا، اس کے ساتھ برادہ رہ جائے گا۔ برادے کے اندر صلاحیت نہیں ہے لوہے کے ساتھ چمٹنے کی، میگنیٹس کے ساتھ چمٹنے کی، لوہا چونکہ اس کے اندر یہ صلاحیت ہے وہ چمٹ جائے گا۔ اب لوہ چون علیحدہ ہو گیا، برادہ علیحدہ نہیں ہے۔ بالکل یہی مثال ہے، کسی معاشرے میں قرآن کو پھراؤ، پھیلاؤ، عام کرو، اس کی تصریف کرو۔ تصریف کسے کہتے ہیں؟ ایک ہی مضمون کو مختلف طریقوں سے بیان کرنا۔ غزالے کا نصرف الآیات، وہی آیت ہے بدل کر آ رہی ہے، اس کی الفاظ کچھ بدل گئے ہیں،
اس کی کوئی ترتیب بدل گئی ہے. اگر ایک ترتیب سے لوگوں کی بات سمجھ میں نہیں آ رہی, شاید دوسری ترتیب سے سمجھ میں آ جائے. اس وجہ سے قرآن میں تصریف آیات ہے. اب آپ اس قرآن کو اس میگنیٹ کی طریقے سے معاشرے میں پھرا دیجئے, جن کی جو فطرت ہے وہ سلامتی پر, صحت پر کچھ برقرار ہے, وہ کھینچے ہوئے آئیں گے. تو ان کو کھینچ لینا, انہیں اٹریکٹ کرنا, یہ پہلا کام ہے تلاوت آیات کے نتیجے میں. روحیں کھینچی آئیں گی. وہ یہ کیا ہے, از کجامی آئے نہیں آواز دوست. قرآن کو سن کر روح انسانی محسوس کرتی ہے یہ کہاں سے آ رہا ہے, یہ تو میرے دوست کی آواز معلوم ہوتی ہے. از کجامی آئے نہیں آواز دوست, کیوں کہ روح انسانی کا منبع بھی ذات باری تعالیٰ ہے. یا سلون کانی روح کو روح میں نمر ربی, میرے رب کام ہے یہ. اور قرآن کا منبع اور سرچشمہ کہاں سے آ رہا ہے, قرآن ذات باری تعالیٰ کا کلام ہے, یہ بھی تو وہیں سے صادر ہوا ہے. تو جیسے آپ پنجابی میں گرائیں کہتے ہیں, کہیں آپ کو کسی غیر ملک میں کوئی پاکستانی نظر آ جائے تو آپ ایک دم لپکتے ہیں, اس کی طرح ملاقات کریں گے. اسی طریقے سے کوئی اور قریبی نظر آ جائے, اسی طریقے سے یہ از کجامی آئے دن آواز دوست, روح انسانی تڑپ کر لپکتی ہے. اور وہ اسی انہی لوگوں کی ہوگی جن کے دل سے آ نہ ہو گئے ہو, بدکاریوں کی وجہ سے, تعصب کی وجہ سے, تکبر کی وجہ سے, گھمنڈ کی وجہ سے, ضد ہٹ دربی کی وجہ سے, سیادت اور چودراہٹ کی وجہ سے, سرمایہ داری کی وجہ سے اگر دل تاریک ہو چکے تو بات اور ہے, دلوں پر اگر غلاف چڑھ چکے ہیں تو بات اور ہے. لیکن اگر ایسا نہیں ہے, ابھی دل جو ہے اپنی سلامتی پر برقرار ہیں, تو وہ کھنچائے. اب دوسرا کام کیا کرے گا قرآن, قرآن مجید ان کے ذہنوں کے اشکالات رفع کرے گا. ان کے دل تو صاف تھے اسی لیے کھنچائے ہیں وہ, لیکن ذہنوں میں ہو سکتا ہے جو اس دور کے نظریات ہیں, اس دور کے فلسفے ہیں, اس دور کے عقیدے ہیں, موروثی عقیدے ہیں, وہ بیٹھے ہوئے ہیں ان کے ذہنوں کے اندر. اب یہ تطہیر ذہن و فکر ہے جو قرآن کرے گا. اس میں سے شرک کو نکال دے گا, اس میں سے الحاد کو نکال دے گا, مادہ پرستی کو نکال دے گا, اس میں ایمان باللہ پیدا کرے گا, اس میں آخرت پر ایمان پیدا کرے گا, اس میں رسالت پر ایمان پیدا کرے گا. تو قرآن مجید یتلو علیہم آیاتی, دس از دی اسٹارٹنگ پوائنٹ آف دی مشن آف محمد صلی اللہ علیہ وسلم. قرآن پڑھ کر سنا رہے ہیں, جہاں گئے قرآن پڑھ کر سنا رہے ہیں. جو کوئی نیا آدمی آیا, قرآن پڑھ کے سنایا ہے. اس قرآن کے ذریعے سے, جیسا کہ میں نے عرض کیا, اچھی طرح نوٹ کیجئے, دو کام ہو رہے ہیں بیک وقت. سلیم الفطرت لوگ وہ کھنچ کر آ رہے ہیں, اور پھر یہ قرآن جب اور پڑھتے ہیں, وہ اس پر غور کرتے ہیں, اس میں تدبر کرتے ہیں, اس کی تکرار کرتے رہتے ہیں, اسے دن رات پڑھتے ہیں, تو اس سے ان کے ذہنوں کے اشکال رفع ہوتے ہیں, ان کے غلط فلسفے جو ہیں زائل ہوتے ہیں, غلط عقیدے جو ہیں ان کی جڑیں کھل جاتی ہیں. اس کا منطقی نتیجہ کیا نکلتا ہے, وَيُزَكِّيهِمْ, انہیں پاک کرتا. پاک کا مطلب یہ نہیں کپڑا پاک ناپاک تھا تو دھو دیا, پاک کر لیا, یہ مطلب کیا ہے, انسان کے غلط نظریات و افکار و عقائد کا ظہور اس کے غلط اعمال میں ہوتا ہے. اگر غلط نظریہ ہے تو غلط عمل ہوگا. اگر انسان یہ سمجھتا ہے بابر میں عیش کوش کے عالم دوبارہ نہیں, پھر کوئی زندگی نہیں ہے, یہی زندگی ہے, جتنا عیش کر سکتے ہو کر لو, یہی نفع ہے, تو ظاہر بات ہے آدمی پھر بائی ہک اور بائی کروک حرام سے حلال سے کمائے گا. جو بھی اپنی خواہشات نفس سے انہیں پورا کرے گا, یہ نہیں دیکھے گا کہ حلال کیا, حرام کیا ہے, جائز کیا, ناجائز کیا ہے, صحیح کیا ہے, غلط کیا ہے. تو یہ اصل میں اس کے فکر کا نتیجہ ہے. اس کے فکر میں اگر آپ نے آخرت کا تصور قائم کر دیا, اب ظاہر بات ہے کہ وہ تو پھونک پھونک کر قدم رکھے گا. لو سانس بھی آہستہ کہ نازک ہے بہت کام, آفاق کی اس کارگہ شیشہ گری کا, بچ بچ کر چلو, کہیں ایسا نہ ہو کہ کوئی ایسا کام سرزد ہو جائے جس پر پکڑ ہو جائے آخرت میں, کوئی ایسا لفظ زبان سے نکل جائے جس کی جواب دہی مشکل ہو جائے کہ تمہیں یہ بات کہنے کا حق حاصل نہیں تھا, تم نے کیسے کہہ دیا. یہ ہے تزکیہ, اور یہ ہے فطری تزکیہ, یہ ہے سلوک محمدی صلی اللہ علیہ وسلم. اصل میں جب سے ہم نے قرآن سے دوری اختیار کی, ہم نے سبسٹیٹیوٹ کیا ہے اس کو, جسے ہم تصوف کہتے ہیں. تصوف کے طریقے کچھ ہندوؤں سے سیکھے, مراقبے, جیسے وہ جو ہے آسن لگا کر بیٹھتے ہیں, یہ آسن اختیار کرو, اس طرح بیٹھو اور اس طرح تصور کرو اور اس طرح ضرب لگاؤ. یہ کہاں سے, یہ محمد نے تو نہیں سکھایا صلی اللہ علیہ وسلم, یہ کہاں سے لے آئے,
فلاں روشنی نظر آئے گی, نیلی نظر آئے گی, کالی نظر آئے گی, پیلی. بھائی حضور نے نہیں فرمایا کہیں, قرآن نے نہیں فرمایا. ہو سکتا ہے کہ ہو, اور تمہاری جو ورزشیں تم کرتے ہو یہ بھی نفسیاتی ورزشیں ہیں, اس کے یہ اثرات ظاہر ہو جاتے ہیں, اب اس کا انکار نہیں کرتے, اب یہ نہیں کہتے کہ آپ جھوٹ بول رہے ہیں, لیکن یہ ثابت نہیں ہے محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے. محمد کا طریقہ تزکیہ کیا تھا؟ وہ یہ تھا کہ قرآن اندر اتارو, یا ایھا المزمل قم, اے نبی, اے مزمل, اے لمبت اوڑھ کر لیٹنے والے, قم اللیل الا قلیلا نصفہ او انقص منہ قلیلا او زد علیہ ورتل القرآن ترتیلا. اور بعد میں کہا گیا ہمیں معلوم ہے کہ آپ بھی کھڑے رہتے ہیں دو دو تہائی رات اور آپ کے ساتھی بھی, وطائفتم من الذین معک, یہ کیا کرتے تھے قرآن کو اپنے اندر اتارو, تو یہ پت جھڑ کے پتوں کی طریقے سے یہ سارے کے ساری برائیاں جھڑ جائیں گی, اس لیے کہ تمام برے اعمال کا جو مرکز ہے وہ برا تصور ہے, غلط تصور ہے, کوئی غلط میٹا فزکس بیٹھا ہوا ہے دماغ کے اندر, کوئی غلط نظریہ ہے, کوئی میٹیریلزم ہے, کوئی امپیریسزم ہے, کوئی لاجیکل پازیٹیوزم ہے, کوئی چیزیں ہیں جو یہاں بیٹھی ہوئی ہیں, کوئی ڈارونزم ہے جس نے تمہیں حیوان بنا دیا ہے, تم صرف ایک ترقی یافتہ حیوان بن کر رہ گئے ہو, کوئی نہ کوئی مارکسزم تمہارے دماغ میں بیٹھا ہوا ہے جس نے تمہیں صرف پیٹ کا غلام بنا دیا ہے. یہ چیزیں تمہارے ذہن سے نکلیں گی اور اس کی جگہ ایمان باللہ, ایمان بالآخرہ, ایمان بالوحی, ایمان بالرسالت, ایمان بالکتب, ایمان بالانبیاء, ایمان بالرسل, یہ اگر قائم ہوں گے تو پھر خود بخود جیسے درخت سے جڑ سے اگر غذا نہیں پتوں تک پہنچ رہی تو پتے جھڑ جائیں گے, جھڑ جانا مر جانا ہے. اسی طرح ہمارے اس جسم کے درخت کے اندر جو آلائشیں لگی ہوئی ہیں, جو غلط عادات ہیں, غلط اعمال ہیں, غلط دلچسپیاں ہیں, یہ ساری چیزیں جو ہے خود بخود رفع ہو جائیں گی جب دماغ دل کے اندر ایمان آ گیا اور دماغ میں انسان کے لیے صحیح فکر, صحیح نظریہ اور صحیح اس کے خیالات کے لیے بنیادیں قائم ہو گئی. یہ تزکیہ ہے. اچھا, جب تزکیہ ہو گیا اب اس کے بعد گویا کہ زمین تیار ہوئی, وَيُعَلِّمُهُمُ الْكِتَابَ. اصل میں دیکھیے یہ ایک ہی لفظ قرآن کے لیے مختلف الفاظ آ رہے ہیں. آیات مراد ہے قرآن, یتلو علیہم آیاتہ قرآن, یزکیہم قرآن مجید کی اخلاقی تعلیمات, یہ نہ کرو یہ کرو, یہ اخلاقی تعلیمات, یہ محاسن اخلاق ہیں, یہ چیزیں سیئات ہیں انسان کی زندگی کی. اور نمبر تین اب احکام آتے ہیں, نماز پڑھو پانچ وقت اور اللہ ہمت دے تو مزید نفل نمازیں پڑھو, تہجد پڑھو, اشراق پڑھو, چاٹ پڑھو, اوابین کے نوافل ادا کرو, لیکن پانچ نمازیں تو لازم ہیں اور وہ بر وقت اور جماعت کے ساتھ مردوں کے لیے لازم ہے. روزے رکھو رمضان کے. یہ شراب حرام ہے, ہاں اس میں کچھ فوائد بھی ہیں. ابھی اخبار میں آیا ہے کہ شراب میں کوئی جز ایسا ہے جو ہارٹ اٹیک کو روکتا ہے. ٹھیک ہے, میں نے کہا کہ یہ تو قرآن مجید کی تصدیق ہی ہو رہی ہے نا. قرآن مجید نے کہا فیہما اسم کبیر و منافع للناس, شراب میں اور جوئے میں کچھ لوگوں کے لیے فائدے بھی ہیں لیکن اسم کبیر ہے, بہت بڑا گناہ ہے. اسمہما اکبر من نفعہما, ان کا جو گناہ کا پہلو ہے وہ ان کے نفع کے پہلو سے بہت بڑا ہے, لہذا چھوڑ دو. انسان یہی کرتا ہے نا, ہمیشہ جو ہے جج کرتا ہے کسی چیز کے اندر خیر کتنا ہے, شر کتنا ہے, شر زیادہ ہے چھوڑ دو, دفع کر دو, خیر زیادہ ہے لے لو, اختیار کر لو. تو اس اعتبار سے یہ ہے احکام. کتاب کا لفظ قرآن میں آتا ہے احکام کے لیے. کتب علیکم الصیام کما کتب علی الذین من قبلکم, فرض کر دیا گیا تم پر روزہ رکھنا. اور اسی طریقے سے ان الصلاۃ کانت علی المؤمنین کتابا موقوتا, نماز جو ہے وہ تو اہل ایمان پر فرض کر دی گئی ہے, کتاباً کتاباً لازم کر دینا. اصل میں کسی شے کو لکھ دینا جو ہے وہ یا کہ اسے پکا کر دینا ہے, پتھر پر لکیر ہو گئی. آپ نے زبانی ایک بات کہی اور آپ نے کہا نہیں بھائی لکھ دو اس کو, لکھ دے, گویا کہ یہ بات اب پختہ ہو گئی, اب ادھر سے ادھر ہونے کا سوال نہیں. لہذا جو حکم قرآن میں مجید میں آئے ہیں شرعی, وہ لفظ کتاب کے ساتھ آئے. کتب علیکم اذا حضر احدکم الموت ان ترک الخیر للوصیۃ للوالدین والاقربین, تم میں سے اگر کوئی مالدار ہے اس کی موت کا وقت آ گیا ہے تو اس پر لازم کیا گیا ہے کہ وہ وصیت کرے. یہ شروع میں حکم تھا, بعد میں ختم ہو گیا,
جب وراثت کے احکام آ گئے, والدہ کا حق معین, والد کا حق معین, بیٹے کا حق معین, بیٹی کا حق معین, تو اس کے بعد یہ بیوی کا حق, شوہر کا حق معین ہو گئے, تو پھر یہ جو آیت ہے منسوخ ہے کہ لازم نہیں ہے. البتہ حضور نے اسے برقرار رکھا ہے کہ ایک تہائی اپنی وراثت کی حد تک تم وصیت کر سکتے ہو, لیکن وصیت وارث کے لیے نہیں ہوگی. جس کا حق اللہ نے معین کر دیا اس کے لیے مزید نہیں دے سکتے. تم غیر وارث ہے, اس کو دو, دوستوں کو دینا ہو, کسی دین کے کام کے لیے دینا ہو, کسی ادارے کو دینا ہو, دے سکتے ہو, لیکن تہائی کی حد تک. دو تہائی لازمن جو ہے وہ اس قانون وراثت کے تحت تقسیم ہوگا. اس اعتبار سے جہاں بھی کتبہ کا لفظ آیا ہے, کتبہ علیکم القتال وہو کرہ لکم, اب تم پر جنگ فرض کر دی گئی ہے اور تم اسے بھاری سمجھ رہے ہو, یہ جو کتبہ, تو کتاب سے مراد ہے احکام شریعت, دی ڈوز اینڈ ڈونٹس آف دی شریعہ, یہ کرو یہ نہ کرو. اور آخری جو مرحلہ ہے اس تعلیم نبوی کا, وہ تعلیم حکمت ہے. یہ اصل میں انسان کے فہم اور عقل کی وہ میچورٹی ہے, وہ پختگی ہے. ہا کاف میم کا مادہ آتا ہے پختگی کے لیے, اسی سے ہم ایک لفظ محکم, دلیل محکم, بڑی پختہ دلیل ہے, یہ مضبوط دلیل ہے. ملک مستحکم ہو گیا, یعنی اب استحکام ہے, یہ اپنے اوپر کوئی حملہ ہو تو اسے برداشت کر سکتا ہے, کوئی انٹرنل سیبوٹاج ہو تو اس کا مقابلہ کر سکتا ہے. مستحکم, حاکم کہ جو مسلط ہے اور حکم دے سکتا ہے. حکیم جو ہے وہ کہتے ہیں ایک ہے حکم, ایک ہے اس کی حکمت. تو حکمت دو طرح کی ہے, ایک حکمت اصولی ہے, وہ ہے ایمان کی حکمت. ایک تو ہے اللہ کو مان لیا, آخرت کو مان لیا, ایک ان ایمانیات کے اندر جو اصل شے ایسنس ہے اس تک رسائی ہو جائے, انسان پہنچ جائے اس تک, اور اس کا ذہن اور قلب دونوں مطمئن ہو جائے, جس کو کہ قرآن مجید میں نفس مطمئن نہ کہا گیا ہے. دل اور دماغ دونوں مطمئن ہیں ایمان پر, اس کا دماغ بھی اسی شے کی تصدیق کر رہا ہے جو دل کہہ رہا ہے. یہ حکمت دین کہلائے گی, حکمت ایمان. مولانا روم کا شعر ہے, کب تک پڑھو گے چند خانی حکمت یونانیاں, یہ یونانیوں کا فلسفہ کب تک پڑھو گے, حکمت ایمانیاں راہم بخان, ایمان کی حکمت پڑھو, ایمان کی دانائی, ایمان کا فلسفہ. اور ایک ہے حکمت احکام کی, روزہ کیوں فرض کیا گیا تم پر, لعلکم تتقون, نماز کیوں فرض کی گئی تم پر, لذکری, اقیم الصلاۃ لذکری, زکات کیوں فرض کی گئی, تمہارے تزکیہ نفس کے لیے. یہ دل سے مال کی محبت کم ہوگی تو تمہارے جو ہے نفوس ان کے اندر تزکیہ پیدا ہوگا. تو احکام کی حکمت یہ چوٹی کی شے ہے. ایک انسان اس حد تک پہنچ جائے کہ پورا دل مطمئن ہو, واقعی حکم یہی ہونا چاہیے تھا, دیکھنا تقریر کی لذت کے جو اس نے کہا, میں نے یہ جانا گویا اب یہی میرے دل میں ہے, واقعتاً یوں ہی ہونا چاہیے تھا. اسی کو کہتے ہیں اسلام پر شرح صدر. اللہم ربنا نور قلوبنا بالایمان, اللہ ہمارے دلوں کو تو نور ایمان سے منور کر دے. واشرح صدورنا للاسلام, اور ہمارے سینوں کو اسلام کے لیے کھول دے کہ اسلام کا ہر حکم ہمیں معلوم ہو کہ ہاں میری فطرت کی پیاس یہی ہے, میری عقل کا تقاضا یہی ہے, میری فطرت جو ہے پکار رہی ہے اسی بات کے لیے کہ یہ حق ہے, یہی حق ہے, یہی صحیح ہے, یہی درست ہے. جب یہ ہم آہنگی ہو جاتی ہے شریعت کے احکام اور انسان کے ذہن و فکر اس کے ساتھ, تو یہ ہے میچورٹی کا اور تعلیم نبوت کا گویا کہ سب سے اونچا مقام. اس میں جو ایک نقطہ تھا میں نے اشارہ کیا تھا, وہ اگلی نشست میں بیان کروں گا کہ کیا وجہ ہے کہ حضرت ابراہیم حضرت اسماعیل نے تو آخری بات رکھی تھی یزکیہم, اور باقی تین جگہ پر جہاں قرآن میں آیا ہے آخری بات جو ہے وہ یعلمہم الکتاب والحکمہ ہے, یزکیہم پہلے کر دیا گیا. اس کا سبب کیا ہے وہ انشاءاللہ آئندہ نشست میں بیان ہوگا. بارک اللہ لی ولکم فی القرآن العظیم ونفعنی وإیاکم بالآیات والذکر الحکیم.